بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفسي کے عزیز طلبہ آج ہم مشق نمبر 4 شرح 6 کے کچھ کلیات پڑھ رہے ہیں اس لیسن میں تو یہ بیسک انفارمیشن اس کی یہاں حل کرنا چاہتے ہیں تو میں نے لکھا ہے کہ فلفا اینڈ بیٹا آر دا روٹس آف دا اے ایکس اسکوئر جمع بی ایکس جمع سی یہ کوارڈریٹک ایکویشن ہے تو اگر الفا کا نام جو ہے منفی بی پلس بی اسکوئر منفی 4 اے سی بٹا 2 ہے یہ میں نے دائرہ لگا دیا ایک کی طرف جمع اور دوسرے کی طرف منفی تو بیٹے جو ہے اس میں منفی درج کر دیا بی اسکوئر منفی 4 اے سی بٹا 2 تو سم آف دا روٹ جسے ایسے دائر کرتے ہیں اسے الفا پلس بیٹا کہتے ہیں تو یہ پہلی رقم لکھ دی ہے اور یہ پھر دوسری رقم ان دونوں کیا کرنا ہے جمع تو دو اضافہ کل دو اے آ جائے گا اور پھر کوئی علامتیں چینج نہیں ہوگی یہاں یہ جمع کی جگہ صرف منفی آ جائے گا تو یہ بی کی دو منفی 4 ایسی بی کی دو منفی 4 ایسی کے ساتھ کٹ جائے گی اور یہ منفی 2 بی بٹا 2 اے آ جائے گا دو دو کے ساتھ کٹ جائے گا تو منفی بی بٹا اے تو تمام سوالوں میں جہاں الفا پلس بیٹا ہوگا تو ہم لکھیں گے منفی بی بٹا اے چاہے کوئی مساوات دی گئی ہو تو پروڈکٹ آف دا روٹ اسے پی سے ضرب کرتے ہیں وہ الفا بیٹا پروڈکٹ حاصل ضرب کو کہتے ہیں تو یہ پہلی رقم یہ اور دوسری رقم یہ ان کو ضرب دے دیا ہے تو میں نے انہیں علیحدہ کر دیا ہے کہ منفی بی بٹا دو ہے جمع بی اسکوئر منفی 4 ایسی بٹا 2 ہے ادھر بھی علیحدہ کر دیا ہے اس کا بھی بٹا 2 ہے اور اس کا بھی بٹا 2 ہے تو ہم کلیہ استعمال کر رہے ہیں کہ اے جمع بی ساتھ ضرب کا اے منفی بی برابر اے اسکوئر منفی بی اسکوئر یعنی پہلی رقم کا مربع منفی دوسری رقم کا مربع تو یہ بی اسکوئر بٹا 4 اے اسکوئر بن جائے گا اور منفی اور اس میں یہ رقم باہر آ جائے گی اور یہ نیچے جو ہے دو اے یہ بھی 4 اے اسکوئر بن جائے گا اب جو اضافہ کل نکالیں گے ایل سی ایم تو بی اسکوئر منفی بی اسکوئر جمع 4 اے سی یہ کٹ جائیں گے اور پھر ایک اے بھی کٹ جائے گا اور ایک 4 بھی کٹ جائے گا تو یہ سی بٹا یہ تو یہ یاد رکھنا ہے کہ ہر سوال میں ہم نے لکھنا ہوگا الفا پلس بیٹا تو اس میں دو کلیے استعمال ہوں گے یا الفا پلس بیٹا کا ذکر آئے گا یا الفا بیٹا کا ذکر آئے گا تو پھر الفا پلس بیٹا کی جگہ ہم نے بی بٹا اے لکھنا ہے اور الفا بیٹا کی جگہ سی اے لکھنا ہے تو پروف آف ایکویشن ایکس کی تو یہ مائنس سم آف دا روٹ ضرب ایکس ضرب پروڈکٹ آف دا روٹ یہ پی اور یہ ایس ہے تو یہ اے ایکس اسکوائر جمع بی ایکس جمع سی اگر اس کو اے سے تقسیم کر دیا جائے تو یہ بن جاتا ہے ایکس اسکوائر جمع بی ایکس بٹا اے جمع سی بٹا اے برابر صفر کے اگر اس میں سے منفی مشترک نکال دیا جائے تو یہ منفی بی بٹا اے منفی اس لیے نکالا ہے کہ ہمیں یہ چیز رقم کی ضرورت ہے کس کی ضرورت ہے اس کی ضرورت ہے لہٰذا یہ منفی اور منفی ضرب کھاتا ہے تو کیا بن جاتا ہے جمع بن جاتا ہے تو یہ منفی بی بٹا اے اور یہ جمع سی بٹا اے اس کی تبدیلی کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ رقم یہ یہاں موجود ہے تو یہ بن جائے گا ایکس کی دو اور منفی بی بٹا اے اس کو کیا کہتے ہیں سم آف دا روٹ سم آف دا روٹ اور جمع سی بٹا اے کو کیا کہتے ہیں پروڈکٹ آف دا روٹ تو یہ میں نے مشق نمبر 4 شرح 6 کو حل کرنے کے لیے جو باتیں تین کی ہیں ایک تو یہ ہے کہ الفا اور بیٹا روٹس کے نام ہوں گے اور الفا پلس بیٹا جو ہے وہ منفی بی بٹا اے کے برابر ہوگا الفا بیٹا جو ہے وہ کیا ہوگا سی بٹا اے اور ایکویشن جو ہوگی وہ یہ ہے کہ ایکس کی دو منفی ایس ایکس ایس سے مراد سم آف دا روٹ ہے پلس پی پروڈکٹ آف دا روٹ ہے تو یہ لیسن ختم ہو گیا ہے اب اگلا لیسن شروع کریں گے